اچھا دی اس پا سا خدمت ای غزل و پیش کو سیان بیگو پیش کو کہ اچھی اس پا غلام برا ساتھی ہے برا بشا کنے سی کی حس ہے غزل برا ہو اشعار برا تان خیالاتن کیا ہے ظاہر پہ غزل ہے شکی مطلع نظم فل پھوکیا صف مت بہل رونی پھوکیا صف مت بہل رونی ہنی سے کھتے نفرمان رجن روئی پھوکیا صف مت بہل رونی ہنی سے کھتے نفرمان رجن روئی عشق و جنون و حتت حسن کری مد دی گدری کس ادان رجن روئی پزا ہر دی مدام دوپے بہچوران نصیب و گان نجان شرے بہچوران پزا ہر دی مدام ڈپے بے چوران نصیب و گان نجان شرے بے چوران باد سبا تو غوری ونگوئی تو بوسن کھتے پریشان رنجن روئی مکم دستی و مت عیب سوزے نرغے چی دویان سے دوچارہ گیتی ما کم دستی و مت عیب سوزے نرغے چی دویان سے دوچارہ گیتی ودی تا جام لغی تا نرغے چی پرائی بولی بائی تا ہے سنگ غچان رنجن روئی پھوکیا صف مت بہل رونی ہنی سے کھتے نفرمان رجن روئی بیر کس محل بی تو غسم شیور بیر کس محل بی تو غسم شیور ما یقین نو بویان خوشان سے بہچور وکا تو عشق شب و روز کے لیران کی بویان بایوا سے خوشان رجن روئی غلام بھائی تا توجہ حسی کو مشکمان بلا حسی وا نو پوشی بہتان لگیران حسی وا نو پوشی بہتان لگے ران ہسے وا نو پوشی بہتان لگے ران منو کار دو ہتے جرمان لگے ران ہسے وا نو پوشی بہتان لگے ران ہسے وا نو پوشی بہتان لگے ران منو کار دو ہتے جرمان لگے ران بلا تحقیق تکافر نظران ہسے وا کیچا مسلمان رجن روئی بلا تحقیق تکافر نظران ہسے وا کیچا مسلمان رجن روئی و کس فلک کی پلغ چین کوریتا آئی تو وہ دنیا کی ہاردی چین کوریتا آئی و کس فلک کی پلغ چین کوریتا آئی تو وہ دنیا کی ہاردی چین کوریتا آئی ہسے ہجران دنیا بوئی مسافر تھے نیوشیر ہمیشہ ران رجن روئی پیدا ہردی اکی خلوص کوریتا و دنیا ہردی و تا سکون بچور پیدا ہردی کی خلوص کری تا دنیا ہردی و تسکون بہچور رومی غمگی تو پوشی آہ کری کو ہمیں تو تان کر دو کشمان رجن روئی پھوکیا صف مت بہل رونی ہنی سے کھتے نفرمان رجن روئی دی غلام بھائی ہمیں اشعار مجھے کی شعر و سوات لکھ مرسا میرا دچے کا شکا تد جام رنیا ہاں اچھی تا خلافہ شیطان کو نیا تا بدنام بولنیا آہا ما خیال حیاء ای حسن غزل شینا حیاء غزل ای حسن غزل ہے شیر کی حسیوان نو پوشی بہتان لگے ران منو کر دو ہتے جرمان لگے ران بلا تحقیق تا کافر نظران حسیوا کیچا مسلمان رجن روئی حیاء غزل خوشی حیاء غزل غرم خوشی اوہ کیوں پاس انہیں اس کو مان شیطان کو مان شیطان محمد کیوں فائدہ بوئی مت جانے سے نو ران الٹا ہے کہ موش مود پاس کو تایا تو مود پاس تا اتا کیا نسلا تا کہ انہاں ملے ہو بویا بلکل صحیح کہ فائدہ ملے ہو بویا زلی انسان بوتان لگے لکھ مطلب تو نا غلط بدنام لکھو رہے لکھ بدنام لکھو لکھ بلکل تا کی فائدہ بوشی تو کو مو تا فائدہ کی نو بوشی تو مو کرے مو کرے جو ایش نالیو جب تک تان غچین نو پشیستان کرن کار نو کو سطح برا رائے تان فائدہ کو لکھ پوشتا گوگو کی پوشتا ہو تے کیا کو موشتا چانگی رے گی تو ہموشتا تو ہش تدوری ہموش بونیاں تدوری ہش بونیاں حلان کی ہش نو گوئی رگو حقیقت ہش نو گوئی ہے کھوشت شاید تھالے کو رکھان لو آئی گانے لکھتان نو آئی گانے لکھتان نو ہو گارو گوشتو آئی میں لاکھے لکھ جو کندری وسا کی ہوئی ہش ہش افغا ہنسا پوشتا کو شروع کرمو کہ ایسا رو ہتا سو جب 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 کھوش جیسی نہ ہوئی لو آت موشتا کی کیا کی شاید تھالی ہے ہتا لو بھی خود کارو گوشتا ہتا خوب تحقیق کو بشار گرے نو نو اس کے سب تاخیر مو کو اچھا تا جب تک تان غشن نو بول سا اچھا ٹھیک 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 تان غشن بوشی ٹھیک تے کیا کو مارے تو کول کو بول تاخیر کو ضرورت نہ موش چنگی تا دے گی تا دوری ہمش بوئن تا بو ہمش بوئن تنا نہ ہمش بوئن تو کو ہمو چنگی تا بندا تا مجھے والے والے سچی کو بچے دی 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 دی
چنگاک بھی کو یا چنگی بھی کو سمجھا واضح ثبوت ہے کہ یہ بندہ ایلو بلا تحقیق ایلو پوچھے لے رہے تھے تو یہ ہلو غلام بھائی نے شیئر کو اس پہ رہے دیکھو سب کچھ شکریہ میں بھائی تھینک یو